अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, you're watching क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। पाकिस्तान की अजीम शान जीत का आज बहुत बड़ा दिन, क्योंकि बाकायदा वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जो सहरा पाकिस्तान ने अपने नाम किया है, उसको देखते हुए और सही जो अवाम के जज्बात हैं उनकी अक्कासी करते हुए आज यौम तशक्कुर का ऐलान किया है। मुल्क भर में रैलियों का सिलसिला जारी है, हर तरफ गहमा गहमी का समा है, हर तरफ अवाम जोशो खरोश में अपने आप को पाती है। हर कोई तकरीबन घरों से अपने निकला हुआ है और हर किसी ने हर जबान पे यही जिक्र है, यही तस्करा है कि पाकिस्तान ने किस तरह से पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया है। और हर पाकिस्तानी, मैं क्योंकि फीडबैक्स गैदर कर रही थी, मुझे बहुत लोगों ने राब्ते भी, ज़ाहिर है हम सब के रहे इस पूरे क्राइसिस के दौरान, और जिस तरह से हमने इसमें से अपने आप को निकाला, इवॉल्व किया, दुश्मन को नाको चने चबाए, ये अपनी मिसालें आप है। बैरून मुल्क समंदर पार पे बैठे पाकिस्तानी भी इस वक्त फखर से फूले नहीं समा रहे हैं, और यही कुछ हाल यहाँ जो बैठे पाकिस्तानी हैं उनका भी है। हर तरफ एक जश्न का, जोशो खरोश का समा है। और क्यों ना हो नाजरीन, क्योंकि भारत को हम कहना ये चाहते हैं कि अगर आप अपने मुताबिक, आप अपने दावे के मुताबिक ये कहते हैं कि आपने जंग जीत ली है, ये जो ये राउंड हुआ, कहते हैं 50 साल तारीख में पाकिस्तान की, एटलीस्ट 50 इयर्स की तारीख में इतना इस लेवल का कोई कन्फ्रंटेशन दो ममालिक के दरमियान, इस लेवल की एस्केलेशन नहीं देखी। अगर आप ये राउंड जीत गए हैं, कोई यौम तशक्कुर मना लें, कोई क्या आप कहेंगे अपने वो आपके हमारे लिए काबिल एहतराम है, आपके जो भी गॉड्स उनको आप धन्यवाद दे दें, कोई दिन मना लें, कोई अपनी कौम से खिताब कर लें, कुछ तो नजर आए ना। वहां पे तो ऐसी सन्नाटा और ऐसी खामोशी छाई हुई है जैसे कोई गोया मातम का आलम हो। यही इसी तरह का आलम हमने देखा जब पाक जो उनकी तरफ की जो आर्मी है और उनकी तरफ जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, उन्होंने एक प्रेसर की और वहां पर सहाफियों को बुलाया। इससे बड़ा एडमिशन हो नहीं सकता कि भारत ने अब मान लिया है कि उनके रफेल जहाज गिरे हैं। ये इतने बड़े लेवल का एडमिशन है कि शायद इससे बड़ा एडमिशन आपको नहीं मिलेगा। जो बंदा खुद अपने मुताबिक ये वाली बात करे, तो उससे बड़ा इकबाल नामा क्या होगा। सुनिएगा क्या हुआ और जो पूछा गया उस पे जो जवाब आया वो क्या था। Pakistan claiming that Rafale has been downed, etc. Can you put that questions to rest and clarify on that? Losses are a part of combat. At this time, I would not like to comment on that because we are still in a combat situation. ये हालात आ गए नाजरीन, आपने देखा, आपने सुना, ये इससे बड़ा इकबाल नामा नहीं हो सकता कि भारत के रफेल जहाज, ये कोई मामूली बात नहीं है। उन्होंने बाकायदा कहा लॉसेस आर अ पार्ट ऑफ द गेम, यानी कि मान रहे हैं कि नुकसानात हुए हैं, और फिर कहा कि इसके ऊपर मजीद बात नहीं करना चाहते। अब बात करने को कुछ रह नहीं गया। लेट्स बी वेरी फेयर एंड स्क्वायर एंड ऑनेस्ट अबाउट दिस। आपके पास बात करने को कहीं कुछ नहीं रहा, आपके पास यकीनन अपने अवाम को भी शक्ल दिखाने को कुछ भी नहीं रहा। जो पहले कहते थे हमने सालसी नहीं करवानी, वो भागे गए। ये बैनुल अक़वामी जरीदे इसको वेरीफाई कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि वो भागे अमेरिका के पास गए और उन्होंने कहा हमने तो सोचा नहीं था कि पाकिस्तान इस तरह का रिटेलिएटरी एक्शन करेगा हमारे खिलाफ, खुदा रहा हमारी जान इससे छुड़वाएं। और जब पाकिस्तान के पास वो वाला पैगाम लाया गया, तो पाकिस्तान ने हमेशा वही मौक़िफ़ रखा कि हम तो इनको रोजे अव्वल से कह रहे थे कि इस जंगी जारियत, जुनून, पागलपन से निकले और कोई इंसानों वाली बात करें, मेज पे आए, आपके कोई प्रॉब्लम्स हैं तो हम डिस्कस करेंगे, आपके साथ ताउन करेंगे। हमारे पास कोई ऐसी चीज ही नहीं है जिसके ऊपर हम पर्दे डालें, आपके साथ मुकम्मल ताउन किया जाएगा। और इस वक्त ये लोग मैं ना मानू की रट लगाए हुए थे। कहाँ गई वो रट, ये पूछना लाजिम है। और इससे बड़ा इकबाल नामा कोई हो सकता है? मामूली बात नहीं है। आप कह रहे हैं लॉसेस आर अ पार्ट ऑफ द गेम। नो, दे आर नॉट अ पार्ट ऑफ द गेम। जिस तरह का लॉस आपको हुआ है, ये रफेल जहाज पता नहीं कितने सालों से, कितनी दिहाइयों से ये ग्लोबल कॉम्बैट्स में इस्तेमाल हो रहा है। आज तक पूरी दुनिया में एक रफेल जहाज नहीं गिरा, हमने 3 गिरा डाले। तो ये इससे बड़ी, ये कोई मामूली बात नहीं है। आप इसमें इसको आप रेगुलर या रूटीन लॉसेस कहकर नहीं वो खातिब कर सकते। फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का रुख करती हूँ, क्योंकि इसके आगे जाते हुए कुछ सवालात भी हमारे पास हैं। राइट, सीज फायर हुआ, बट व्हाट नेक्स्ट? क्या भारत ने जो आबी जारियत की थी वो खत्म हो गई? सवाल नंबर 1। और सवाल नंबर 2 ये कि जो उनकी तरफ से एक बयान आया है कि जी अब आपने कुछ किया तो हम उसको एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे। अगर आपकी तरफ से जो इन्होंने कोई ऐसा, मतलब वो कहना ये चाह रहे हैं हमारी तरफ कोई भी चीज होगी हम आंखें बंद करके आपके ऊपर थोप देंगे और उसको एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे। हमारा जवाब इसमें क्या है, हिकमत अमली क्या होनी चाहिए? फौरी तौर पे अपने मौजूद मेहमानों का रुख करते हैं। आज
बहुत डेकोरेटेड गेस्ट पैनल माशाल्लाह हमारे साथ है और बहुत सीनियर सीजनड और वेटरन किस्म की सियासी अरा है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ पूरी गुफ्तगू में शरीक हैं। वफाकी वजीर हैं बराए पार्लिमानी उमूर, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ट चीफ विप भी हैं आप। बहुत बहुत खुश आमदीद आपको तारिक साहब, और कॉन्ग्रेचुलेशन आपको भी, सबको जाहिर है। कमर समान कायरा साहब नाजरीन, स्टॉलवर्ट ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अपनी जमात के तमाम तर बेबाक मौक़िफ़ के साथ इस बहुत अहसन मौके पर हमारे साथ मौजूद हैं। आपको भी बहुत खुश आमदीद, कॉन्ग्रेट्स टू यू टू सर। और अहमद अवैस साहब नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के स्टॉलवर्ट हैं और साबिक एडवोकेट जनरल भी हैं पंजाब के। लीगली स्पीकिंग, क्योंकि हम लोग इस वक्त एक ग्लोबल लीगल एरेना में भी बात कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ रहनुमाई अपनी रखेंगे, और सियासी तौर पर भी पीटीआई के हवाले से इंशाल्लाह बात रहेगी कि व्हाट नेक्स्ट, क्योंकि इस वक्त हम तमाम एक पाकिस्तानी के तौर पर सोच रहे हैं, और शायद इस चीज ने हमें एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज दी, हमें इकट्ठा किया, हमें यकजू किया, जो शायद हम लोग वैसे नहीं हो पा रहे थे। बहुत वेरी वार्म वेलकम सर, और आपको भी बहुत मुबारक। तारिक फजल चौधरी साहब, आपकी तरफ मैं मामला ले जाती हूँ। ये बताएं मैं आपसे, एक तो कौम की जो अक्कासी है, कौम के जज्बात की, इसकी इस वक्त जोशो खरोश और जो जश्न का समा है, उसकी अक्कासी आप कौम को किन अल्फाज में मुबारक पेश करेंगे? आगे क्या रोड मैप है, आपकी हुकूमत आगे क्या लेके जा रही है? आप चूंकि पार्लिमानी उमूर को देखते हैं, इस मामले को आप पार्लिमानी सतह पर कैसे कमेमोरेट करेंगे कि सारे सियासी फरीकैन एकजुट होकर इसमें एक आवाज बने? और साथ साथ ये भी बताइएगा, कोई भारत को सरप्राइज मिल सकता है? कुछ हमारे इनसाइडर्स बता रहे हैं कि भारत को और भी शायद आने वाले दिनों में चीजें ऐसी कुछ डिस्क्लोज हों, कुछ रेवलेशंस हों, जिससे और ये लोग दुनिया के आगे रुस्वा होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका मोना, आपने आज प्रोग्राम में दावत दी और एक ऐसे एक तारीखी मौके पर दावत दी कि जो कि पाकिस्तान में एक नई तारीख जो है वो रकम हो चुकी है, और हर पाकिस्तानी आज उसका सर फ़ख्र से बुलंद है और अल्लाह ताला के हुजूर सजदा रेज़ है, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो न सिर्फ इस खित्ते में बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पे पाकिस्तान को जो इज़्ज़त बख्शी है, ये बुनियादी तौर पे मैं इसे पाकिस्तान का एक नया जन्म समझता हूँ, का न्यू बर्थ ऑफ पाकिस्तान, जो हमारी इस रीजन में, और दोबारा मैं कहूँगा कि बैनुल अक़वामी तौर पर जिस तरह पाकिस्तान की अस्करी सलाहियत को माना गया, की जो अफवाज पाकिस्तान का प्रोफेशनलिज्म है उसको जिस तरह दुनिया ने देखा और तस्लीम किया, और उसके साथ साथ जो हमारा जज्बा ईमानी, वो जो पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह अपने से अददी एतबार से जो बड़ा एक दुश्मन था, उसके ऊपर अल्लाह ताला ने हमें किस तरह फ़तह दी, और हमारे जो बर्री अफवाज, हमारी फ़िज़ाइया, हमारी नेवी, उनके अंदर क्या जज्बा था, और वो नारा लगा के नारा तकबीर अल्लाह अकबर, और उसके बाद उनके जिस्म के अंदर जो एक हरारत और जो एक तपिश थी ईमान की, और वो उन्हें आगे बढ़ने पे मजबूर कर रही थी, और उन्हें और जज्बा शहादत से सरशार सबसे बड़ी बात यह है। तो इंडिया ये भूल गया था कि मेरे पास शायद कोई टैंक और गोले थोड़े ज़्यादा हों, जहाज़ थोड़े ज़्यादा हों, लेकिन ये जो जज्बा है इसको इंडिया मैच नहीं कर सकता, इंडिया के पास है नहीं, इंडिया सोच नहीं सकता कि ये क्या जज्बा है। उस जज्बे ने हमें कामयाबी दी, अल्लाह का शुक्र है। और उसके साथ साथ मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान को सिफारती सतह पर भी ना सिर्फ हमें जंग में कामयाबी मिली, बल्कि सिफारती सतह पे भी पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो बहुत ज़्यादा सराहा गया कि हमने ख़ास हद तक रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, और हमने कहा कि हम इस खित्ते के अंदर जो है वो अमन चाहते हैं, हम एस्केलेशन नहीं चाहते। और इंडिया ने ड्रोन उड़ाए, हमने वो भी बड़े एक नॉन कन्वेंशनल तरीके से गिराए। इंडिया ने जो जासूसी का एक मनसूबा बनाया ड्रोन्स के ज़रिए, वो भी हमने उसको नाकाम बनाया। जो हमारी वो इंस्टॉलेशंस की पोजीशन जानना चाह रहा था, ये फायर करेंगे ड्रोन्स पे तो मुझे वो पता लगेंगी, वो भी हमने नहीं उन्हें पता लगने दी। और उसके बाद जब हमने देखा कि ये तो किसी तरह भी समझता है कि मैं शायद इस इलाके में एक अपनी हेजमनी कायम करना चाहता हूँ, और वो अपनी पता नहीं ताकत के नशे में चूर था, और नरेंद्र मोदी को समझ नहीं आ रही थी कि पाकिस्तान को अल्लाह ने क्या सलाहियत दी है, और उन्होंने जुर्रत की और हमारे नापाक जुर्रत की, और हमारी उन्होंने नूर खान एयरबेस में जब अटैक किया, तो उसके बाद जो मिसाइल दागे गए, उनकी मुख्तलिफ जो है जिनका नाम बिल्कुल है लेकिन वो बात लंबी हो जाएगी, एयरबेसिस के ऊपर, और जिस तरह उनके सिस्टम्स को जैम किया गया, और जिस तरह उनके राफेल त्यारे गिरे, और पूरी दुनिया ने देखा कि ये तो दुनिया का वो त्यारा है जो किसी जंग में आज तक नहीं गिराया जा सका, पाकिस्तान एयरफोर्स। तो वो इस सारी कैफियत में, जी बिल्कुल, वो इस सारी कैफियत में हवास बाख्ता हो गए कि हमारे साथ हो क्या रहा है, हम क्या समझ रहे थे और हमारे साथ हो क्या रहा है। और एक बदतरीन शिकस्त जो है वो इंडिया को
उसके हिस्से में आई और उसके बाद वो मजबूर हुआ कि वो सदर ट्रंप के पास जाए और उनसे कहे कि जी हम हाथ जोड़ते हैं और अब हमें जो आप सीज फायर करवा के दें पाकिस्तान के मजीद मिसाइल्स का, टेक्नोलॉजी का, प्रोफेशनलिज्म का, ईमानी जज्बे का हम मुकाबला नहीं कर सकते। तो ये वो शिकस्त थी जो इंडिया ने तस्लीम की और बैनुल अक़वामी बरादरी ने ये देखा कि हम किस तरह रेस्ट्रेंट के साथ चले और एक खास हद तक जब इंडिया ने जहारियत का मुजाहरा किया तो उसका फिर हमने मुंह तोड़ जवाब दिया। जो हमारा राइट था, हमारा बैनुल अक़वामी जो आप ये कहें कवानीन है उसके तहत भी हमें ये राइट था। तो ये जो है आज मैंने, और इसमें मैं आखिरी बात जो मैं करूँगा वो ये है कि हम एज ए कौम पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं जो अल्लाह ने आपको इज़्ज़त दी, आपको फ़तह दी। और पूरी कौम की तरफ से मैं अपनी मुसल्लह अफवाज और उनके जो सरबराहान हैं, जनरल आसिम मुनीर हैं, हमारे एयर चीफ़ हैं ज़हीद बाबर सिद्धू साहब, नेवल चीफ़ हैं, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपनी जज्बे से, अपनी महारत से आपने हमारा सर फ़ख्र से बुलंद किया। आप हमारा फ़ख्र हैं, आप पाकिस्तान का गुरूर हैं। अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे कि आपने पाकिस्तान के दिफा को, जो हम कहते थे कि हमेशा के लिए नाकाबिल तस्खीर, आपने साबित कर दिया कि पाकिस्तान का दिफा हमेशा के लिए नाकाबिल तस्खीर है और पाकिस्तान को दुश्मन इंशाअल्लाह ता क़यामत जो है वो मैली आंख से आप नहीं देख सकेगा। पूरी दुनिया को ये पता लग गया है कि पाकिस्तान इनविंसिबल है और पाकिस्तान जो है उसके दिफा को शिकस्त नहीं दी जा सकती। तो ये पैगाम पूरी दुनिया को जो गया, और इसमें एक बात करना बहुत ज़रूरी है कि जिस तरह पाकिस्तान की पूरी कौम इकट्ठी हुई, मैं उन्हें भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि हम अपने तमाम इख्तलाफात को बुला के, जिसमें हम मुख्तलिफ वजूहात की वजह से बटे हुए थे, लग रहा था कि हमारे अंदर एक पोलराइजेशन है और मौजूद थी, वो सब ख़त्म हुई और बिल्कुल सीसा पिलाई हुई दीवार, बंद मुट्ठी की तरह पाकिस्तानी जो है वो इकट्ठे हुए। कश्मीर के अवाम जो है जिस तरह उनमें जोश और जज्बा था, और वहाँ जिस तरह हमारी LOC पे बर्री अफवाज ने जिस तरह उनकी चौकियाँ उड़ाईं और वहाँ पे जिस महारत का और बहादुरी और जुर्रत का मुजाहरा किया, वो भी लायक तहसीन है। और मैं आपको एक और बात कहूँ जो मेरे अपने दिल की बात है कि खुदा की कसम ये जो फतह पाकिस्तान की है, ये पाकिस्तान की फतह नहीं है, ये आलम इस्लाम की फतह है। खुदा न खास्ता आज पाकिस्तान जो है उसको कोई इस महाज में शर्मिंदगी उठानी पड़ती, शिकस्त का सामना करना पड़ता, पूरी आलम इस्लाम के अंदर मायूसी छा जाती, क्योंकि पाकिस्तान को हमेशा बड़े भाई की हैसियत से देखते हैं, हम एक एटमी ताकत है। और आज मैं उन तमाम अफसरान का, उन तमाम इंजीनियर्स का, उन तमाम साइंटिस्ट का, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से लेके एक साइंटिस्ट का, और जो पॉलिटिकल क़यादत उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से लेके मियां अनवर शरीफ साहब तक जिसने इसमें अपना पूरा हिस्सा डाला, मैं उन्हें भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आज पता लगा हर पाकिस्तानी को कि एटमी सलाहियत और एटमी कुव्वत होना कितना ज़रूरी है हमारे बहुत अहम बात है बनाने के लिए। कोई अच्छा, हम शायद मैं सही बात है तारिक साहब, हम आपसे रिलेट कर सकते हैं, कौन नहीं कर सकता। आप ये कहें कि हर पाकिस्तानी की ये दिल की आवाज़ है, हर पाकिस्तानी के ये जज्बात हैं जिनका इज़हार मैं आपके प्रोग्राम में कर रहा हूँ। हम बिल्कुल खुशी से फूले नहीं समा रहे और आपने बेहतरीन अक्कासी की है अवाम के जज्बात की, इस कदर जिस तरह मैंने कहा कि आपने आखिरी छोटी सी बात जो आपने पार्लिमान का जिक्र किया, तो सेनेट का इजलास हो, वहाँ पे जिस तरह इत्तेहाद देखने में आया, कौमी असम्बली का इजलास हो, वहाँ जिस तरह तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने सिर्फ पाकिस्तान की बात की, पाकिस्तान के झंडे की बात की, और पॉलिटिकल क़यादत और जो इस टीम को लीड कर रहे थे हमारे प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ साहब, उन सबको, तमाम पार्टीज़ को, उनके सरबराहान को भी मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस कमिटमेंट के साथ बहुत वजह फरमाया आपने। ज़ाहिर है हम आप ये कहें कि इंडिया के साथ लड़ाई में उन्होंने अपना किरदार अदा किया, लीड किया। देखिए कितनी अच्छी बात है, आप चूंकि इस पूरी चीज को बतौर वफाकी वज़ीर भी देख रहे हैं, तो आप सारी इस चीज को ऐसे भी कह रहे हैं कि तमाम तर जो दीगर जमातें हैं उनको भी आपने ड्यू क्रेडिट उनका दिया, और वाकई हम फूले नहीं समा रहे। हमारे इस वक्त जो दिल के जज्बात हैं उनकी अक्कासी करते हुए हमारे पास अल्फाज इतने ज्यादा हैं कि वी आर नॉट रियलाइजिंग कि क्या कहें और क्या रहने दें। कमर जमान कायरा साहब, व्हाट नेक्स्ट सर, जरूरी सवाल भी है। हम जहां खुश हैं वहां हम दुश्मन की जो एक बुरी नीयत है, उनकी जो एक उनकी जो हेजेमनिक एक डिजाइन्स हैं, अजाइम हैं, हम उनसे भी कोई ला ताल्लुक तो ना हुए ना। अब जैसे आबी जारियत वाली बात है, इस पूरी चीज के बाद जो शर्मिंदगी और रुसवाई भारत को उठानी पड़ी है, उसके बाद वो कह रहे हैं हम आबी जारियत वाला भी जो हमारा मंसूबा है वो भी जारी रहेगा, और अगर हमारी तरफ कल को फिर कोई वाकया हो जाता है तो हम उसको फिर एक्ट ऑफ वॉर समझेंगे। तो ये भी डू वी टेक दिस विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट एज वेल, जहां पर हम जश्न मना रहे हैं वहां पर ये भी कुछ हकायक हैं जो वहां पर दुश्मन की तरफ से हमें सुनने में आ रहे हैं। मोना, अभी तक ये जब से इंसिडेंट हुआ है
پاکستان کی طرف سے بڑا مہذب، بڑا کیلکولیٹڈ، بڑا ایک منطقی جو رویہ تھا وہ اختیار کیا گیا ہے. پہلے دن پاکستان نے سارے واقعوں کو کنڈیم کیا ہے. پھر اس کے بعد پاکستان نے آگے بڑھ کے جب ہندوستان کی طرف سے الزامات کی بارش ہوئی، وہ اپنے عوام کے دباؤ کے نیچے آئے، وہ اپنی اپوزیشن کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑا، تو انہوں نے اپنے غلیظ ارادوں کا اظہار کیا. ہماری طرف سے ان کو واضح طور پہ کہا گیا کہ آپ پاکستان کی سالمیت کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، اس کو ہم جنگ کا شاخسانہ کہیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بعد پاکستان نے کہا کہ اس واقعے کی عالمی تحقیقات کرائی جائیں نیوٹرل، اور ہم ان نیوٹرل تحقیقات میں شامل ہونے کو تیار ہیں اور ہر طرح تسلی کراتے ہیں کہ ہمارا اس میں کوئی رول نہیں ہے اور ہم دہشت گردی کا خود شکار ہیں. اس کے بعد پاکستان پہ اٹیک ہوتا ہے، پاکستان اس کو ریٹیلیٹ کرتا ہے. یہ سارے معاملے میں پاکستان نے بڑا مہذب، بڑا کیلکولیٹڈ، بڑا جو ریزنیبل موقف رکھا، اپنا یہ رویہ رکھا، اور جو رسپانس بھی دیا وہ ان کے ایگریشن کے جواب میں. اسی طرح ان کے ڈرون آئے، ڈرون گرائے، پھر انہوں نے پاکستان کے اوپر میزائل فائر کیے، انہوں نے ہمارے جی تو اس کو بھی ہم نے ریپلائی کیا ہے. یعنی پاکستان نے ابھی تک کسی معاملے میں پہل نہیں کی ہے، اور ساری دنیا اس بات کو سمجھتی بھی ہے، ریکگنائز بھی کر رہی ہے. اسی لیے ہندوستان کو تمام محاذوں پہ شکست ہوئی ہے. یہ لمحہ یقیناً ایک تشفی کا لمحہ ہے، خوشی کا لمحہ ہے، لیکن یہ ڈھول بجانے کا لمحہ نہیں ہے. یہ تشکر کرنے کا لمحہ ہے اللہ کے حضور. اور ہم کسی جنگ میں نہیں گئے، ہم نے اپنا دفاع اچھا کیا ہے، اور ہم اپنی افواج کو، ہم اپنی حکومت کو، تمام لوگوں کو جو اس میں پاکستان کے دفاع کر رہے ہیں، اپنے سفارتکاروں کو، اپنے میڈیا والوں کو، ان کو شاباش کہتے ہیں، ان کو سلام کرتے ہیں، اور اللہ کے ہاں سربسجود ہیں، شکر ہے کہ ہم ہندوستان کے ناپاک عزائم سے ابھی تک بچے ہوئے ہیں. آئندہ بھی کوئی ایسا لمحہ آیا تو ہم نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ ہماری صلاحیتیں کیا ہیں، ہمارے جذبے کیا ہیں، ہماری تیاریاں کیا ہیں. لیکن ہم کہیں کہ ہم نے ہندوستان کی ناک رگڑ دی، فلاں کر دیا، انہوں نے جو کیا اس کی سزا خود اپنے جرموں کی پالی ہے. اور ہمیں اس پہ کوئی بڑے تفخر کی بات کرنے کی یا اس پہ ڈھول بجانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمیں اللہ کے ہاں سربسجود ہونا چاہیے. ہاں اگلا مرحلہ کہ انہوں نے اب یہ سیز فائر ہو گیا، سیز فائر کا ایک باقاعدہ ڈاکومنٹ ہوگا جس میں دونوں طرف سے لوگ بیٹھیں گے، اس پہ ڈیٹیل بات چیت ہوگی. پاکستان اپنے تحفظات رکھے گا، وہ اپنے تحفظات رکھیں گے. ابھی تک تو گفتگو میڈیا کے ذریعے ہو رہی ہے نا، یہ میڈیا کے ذریعے تو نہیں ہوگا. یہ تو بیٹھ کے اس پہ دونوں اطراف اور کوئی تیسرا فریق بھی اس میں بیٹھے گا جو سیز فائر کرائے گا. سیز فائر کا باقاعدہ ڈاکومنٹ ہوگا، اور اس کے بعد کیا کرنا ہے، اگلے مرحلے بھی طے ہوں گے. یقیناً اس میں پانی کا مرحلہ آئے گا. یعنی پانی کا جو ہندوستان نے یونیلیٹرلی اس کو سسپینڈ کیا انڈس بیسن ٹریٹی کو، اس کو اسے ختم کرنا پڑے گا. انہوں نے پاکستان پہ جو اٹیک کیا ہے اس پہ معذرت کرنی پڑے گی. اور پاکستان کے جو کہہ رہا ہے کہ ہم کسی بھی انویسٹیگیشن کو جوائن کرنے کو تیار ہیں، اس کے لیے میرا خیال ہے پاکستان پھر اپنا یہ خیال جو ہے یہ ریٹریٹ کر دے گا. لیکن جو چیزیں ہندوستان کی طرف سے ایگریشن کے طور پہ ہوئیں اور جو انہوں نے اقدامات اٹھائے، اور اس کے اوپر امریکی صدر کا بھی، نائب صدر کا بھی، اور باقی قوم بھی سمجھتی ہے، باقی اقوام بھی سمجھتی ہیں کہ ہندوستان کو اپنے کیے گئے اقدامات کو دوبارہ ریوزٹ کرنا پڑے گا. ہم سے بیٹھ کے ڈائلاگ کے ذریعے اس معاملہ کو، پاکستان ہندوستان کے تعلقات کو فار ایور ٹھیک کرنے کے لیے. قاہرہ صاحب آپ جیسے فرمائے، اہم بات یہ ہے کہ کشمیر کے مسئلے پہ آلریڈی صدر ٹرمپ، ابھی یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے، انہوں نے آلریڈی کہا ہے کہ اس کا بھی کچھ اب ہم حل نکالتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ہی لانگ اسٹینڈنگ ایک پرابلم ہے جس کا کوئی سولوشن ابھی تک نظر نہیں آ رہا. سو مچ سو پھر کئی لوگوں نے اس پہ رسپونڈ کیا، اس کے خیر مقدم ایٹ لیسٹ پاکستان سے ہوا. شہری رحمان صاحبہ نے بھی کہا کہ اگر ایسا ہوتا ہے، اگر صدر ٹرمپ اس میں کوئی رول پلے کرتے ہیں تو وہ تو ایک بہت بڑی لیگیسی چھوڑ جائیں گے. تو ظاہر ہے یہ دس ٹو از آن دا کارڈز. کیا وہ ہونے جا رہا ہے جو کبھی نہیں ہوا؟ فوری طور پہ بریک کا کہا جا رہا ہے، واپس آئیں گے پھر احمد اویس صاحب کی مچ نیڈڈ کامنٹس آن دا میٹر. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب کشمیر از آلسو آن دا کارڈز کہ کشمیر، مسئلہ کشمیر بھی
اب حل ہو جائے گا کیا؟ مطلب جتنے سفرنگز ہمارے کشمیری بھائی بہنوں نے سہی ہیں برسا برس، شاید پروبیبلی یہ ایک ان کے لیے بھی کوئی ایک موقع اللہ تعالیٰ نے دینا ہو، اور شاید اس کو اس سینس میں بھی سمجھا جائے کیونکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تو یہ آفر کر دی ہے. تو احمد عبیس صاحب، ابھی جیسے قاہرہ صاحب بھی بہت ساری باتیں انہوں نے بھی اس حوالے سے فرمائی. انہوں نے کہا کہ ہم اب سیز فائر کا باقاعدہ ایک معاہدہ ہوگا، ایک پورا اگریمنٹ ہوگا، اس میں ہم بھی اپنی باتیں کریں گے، وہ بھی کریں گے، آگے ابھی ہونا ہے بہت کچھ. ایک تو اس پہ ضرور آپ کی بھی بات، اور ساتھ ساتھ یہ کہ دیکھیں جو ڈویژنز ہیں سیاسی طور پر، ابھی طارق فضل صاحب نے اس کا تذکرہ فرمایا. انہوں نے کہا کہ یہ دشمن بھی یہ دیکھ رہا تھا کہ ہمارے اندر ڈویژنز ہیں، اور شاید یہ ایک بلیسنگ ہمارے لیے آئی کہ ہم لوگ ایک جٹ ہو گئے اس موقع پر. اور ابھی ایک وفاقی وزیر کی آپ نے ہمارے ابھی پروگرام میں جو آپ کے ساتھ ہیں ان سے آپ نے اپنے حوالے سے اچھی گفتگو سنی. گزشتہ روز میں رانا ثناء اللہ صاحب کی بھی ایک جگہ پر سن رہی تھی، انہوں نے بھی کہا کہ اپوزیشن نے تو بہت ایک قومی اسپرٹ کا مظاہرہ کیا اس پورے اوکیزن پہ. بٹ isn't this a fact also sir کہ جو سیاسی ڈویژنز ہیں وہ ہمارا دشمن وہ بھی دیکھ رہا تھا، اور غالباً انہوں نے ابھی جو یہ ایک بربریت اور جاریت پاکستان کی طرف کرنے کی جرت کی، وہ اس کے بھی پیش نظر کی کہ ان کو تھا کہ یہ تو آپس میں لڑ رہے ہیں، ہم لوگ ابھی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت اچھی آپ نے اس کو سارا جو ایک کریٹیکل انالیسس کے طور پہ بھی جس طرح سے ہمارے دونوں دوستوں نے، قاہرہ صاحب نے اور ڈاکٹر صاحب نے یہ گفتگو کی ہے. میرے خیال میں اتنی بڑی غلط فہمی میں مبتلا تھا مودی. اس کا خیال یہ تھا کہ یہ اس وقت بکھری ہوئی قوم ہے، ایک دوسرے کے مخالف ہیں، ایک دوسرے کے گلے پڑے ہوئے ہیں، کوئی کسی کو ماننے کو تیار نہیں ہے، کوئی کسی کو اختیار دینے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ ایک عرصہ پہلے علامہ اقبال نے یوں ہی نہیں کہہ دیا تھا کہ فرق ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اس قوم کو سمجھنا جو ہے یہ ان کے بس کا روک نہیں تھا، اور ثابت کر دیا یہ بات آپ نے دیکھا. دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں ایک احسان مند بھی ہونا چاہیے ہمیں مودی کا، اس اعتبار سے کہ ایک عرصے سے جو قوم 1940 کے پاکستان ریزولوشن جو قائد اعظم کی بلبلہ خیز قیادت میں بنا تھا، اور اس کے بعد 4 نیشنلٹیز جو تھیں اس خطے کی وہ کنورٹ ہو گئی تھیں انٹو ون نیشن. اور نیشن جو تھی وہ اس کو ضرورت تھی ایک خطہ زمین کی اسٹیٹ بن جانے کے، ریاست بننے کے لیے. لیکن ود دا فلکس آف ٹائم کچھ حالات ہمارے ایسے بنے کہ ریاست تو بن گئی، اور ریاست جو تھی وہ اس ایک سرچ میں تھی، ایک واز ان سرچ آف اے نیشن. لیکن آج دیکھا آپ نے کہ ایک دن کے اندر، ایک گھنٹے کے اندر، ایک لمحے کے اندر وہ نیشنلٹیز ختم ہو گئیں، اور جو سرچ کر رہی تھی یہ ریاست ایک نیشن کو، وہ پاکستان نیشن ابھر کے سامنے آ گئی. یہ کمال ہے. اور دوسری بات یہ کہ ثابت کر دیا اس نے یہ بھی کہ فالس ایروگنس اور ایک جھوٹا پرائڈ جو ہے یہ انسان کو یہاں جیسے شیطان جو ہے کس عمیق جو ہے ذلت کی گہرائیوں میں گیا، یہی حال جو ہے ہر اس شخص کا ہے جو فالس ایروگنس بنا کے اپنے آپ کو کوئی بڑا بنانے کی کوشش کرے اور ایک جھوٹے سپیریئرٹی کمپلیکس کے اندر مبتلا. یہ کمپلیکس تھا، یہ آپ نے سارا ثابت کر لیا. اور یہ بھی دیکھ لیا کہ جب بھی مقابلہ دو ایسی قوموں کے درمیان ہوگا کہ ایک موت کی خواہش مند ہے، دوسری موت سے خوف زدہ ہے، کبھی مقابلہ نہیں ہو سکتا. ہمارا جذبہ ایمانی یہ کہ ہمیں تو موت کی خواہش ہے، موت کی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انعام دیا ہے بہت بڑا کہ اگر نیکی کے راستے کے اوپر انصاف کے لیے جی ہاں تو وہ اور اس کا مقابلہ جو خوفزدہ ہے موت سے کبھی مقابلہ ہو نہیں سکتا. تیسری بات دنیا میں دیکھیے اس پاکستان جی ہاں آپ دوسرے اعتبار سے دیکھیے ہم سے 6 گنا 5 گنا بڑا دشمن آبادی کے لحاظ سے، ٹیریٹری کے لحاظ سے اور اپنے اثاثوں کے لحاظ سے، ویلتھ کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے، ریسورسز کے لحاظ سے. لیکن آپ نے دیکھا کہ ان ساری باتوں کے باوجود وہ ایک ایسی قوم کے ساتھ جو اس سے اتنا چھوٹی، اتنا ملک چھوٹا، لیکن
ہمارے غریب عوام نے اس خطرے کو نشاندہی جو کر لی تھی پاکستان کے بننے کے اوپر، جب انہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا کہ پاکستان کو، تو اس قوم نے اپنے پیٹ میں پتھر باندھ لیا اور کہا کہ ہم نہایت خوبصورت اور ایک مشاق آرم فورسز تیار کی جائے گی، اور ہینڈس آف ٹو دی آرم فورسز، کہ وہ قوم کے ان توقعات کے اوپر ہمیشہ پوری اتری. اور آج آپ نے دیکھا کہ کس خوبصورت طریقے کے ساتھ کتنا خوبصورت کمبینیشن تھا ہماری مسلح افواج میں، ہماری آرمی کے اندر، ہماری ایئر فورس کے اندر اور ہماری نیوی میں، کیا خوبصورت کمبینیشن تھا. اور یہ کمبینیشن جو تھا اس میں عقل و فہم بھی تھی، اس میں جوش و جذبہ بھی تھا. اور یہاں پہ مجھے علامہ کا شعر یاد آ رہا ہے کہ یہ جب تک جوش و جذبہ جو ہے، یہ جنونی کیفیت جو جوش و جذبہ پیدا کرتا ہے، جب تک وہ پیدا نہیں ہوتا، آپ میں وہ دلیری، آپ میں وہ جرت پیدا نہیں ہوتی. اور علامہ نے کہا تھا کہ زمانہ عقل کو سمجھا ہوا ہے مشعل راہ، کسے خبر کہ جنوں بھی ہے صاحب ادراک. یہ عقلی بنیاد کے اوپر کہ یہ اتنی بڑی فوج، اتنے بڑے بڑے جہاز، وہ جہاز کو چلانے والا کون تھا؟ بالکل مین بیہائنڈ دا گن ہو میٹرز. آپ نے ثابت ہو گیا. آپ نے آج ماڈرن زمانے میں مودی صاحب، ایک بات اور، ایک سینٹنس اور کہوں گا، انہوں نے، مودی نے آج کے ماڈرن زمانے میں کس قسم کی قوم تیار کر رہے ہیں کہ جناب آپ گائے کا پیشاب پیو اور گوبر مل کے جسم کے اوپر اور دیواروں پہ گھر کے بیٹھ جاؤ. خدا کے لیے کس دور میں، کس زمانے میں کیا بات کرتے ہو اور کس قوم کو للکارتے ہو. اور اب جو آپ صلح کی بات ہو رہی ہے اور سیز فائر ہو رہی ہے، دیکھیے اب سیز فائر جو ہے یہ پاکستان کے ٹرمپ کے اوپر ہوگی. اور یہاں پہ بالکل ہماری جو لیڈرشپ جو ہے، ہمیں بالکل اس بات کا کوئی ذرا بھی ذہن میں نہیں آنا چاہیے کہ بہت بڑا لیڈر ہماری بیٹھ کے جو ہے وہ ماڈریشن جو ہے وہ کر رہا ہے ہمارے درمیان، صلح صفائی کی بات چیت وہ چلا رہے اور وہ اس کو کرے گا، انصاف کی بات کرے گا، ہم مانیں گے. لیکن ہم کسی کو ریڈ کلف نہیں بننے دیں گے. اب وہ ایک تجربہ ہو گیا پاکستان کے بننے کے اوپر، ریڈ کلف اوارڈ بنا تھا اور اس نے ہمیں بڑا نقصان پہنچایا تھا. ہم بالکل بندر بات نہیں ہونے دیں گے. جو پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے وہی بات ہوگی اور اس کے علاوہ ہم کوئی بات نہیں مانیں گے. اور کشمیر جو ہے یہ بون آف کنٹینشن ہے، اتنی لڑائیوں کا باعث بنا ہے. ہمارا بلڈ ان کے ساتھ ہے، ہمارا دل و جگر جو ہے وہ ہمارا کشمیریوں کے ساتھ ہے. ہم ہر صورت کشمیریوں کو لبریٹ کروائیں گے اور یہ ہمارا بنیاد رہے گا ہمیشہ. اور اس بنیاد ایک اور نئے عزم کا اظہار بھی ہے کہ اب ہم کشمیریوں کو اب لبریٹ کرائیں گے، جو اس سے پہلے نہ ہو سکا قسمتی سے، اب ہوگا. ناؤ از دا ٹائم. اینڈ سو ٹرو سر، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. ہمارا اپر ہینڈ ہے، مطلب اس میں تو پوری دنیا اب اس بات کی شاہد ہے. ہمیشہ کی طرح بڑا خوبصورت الفاظ میں آپ نے، اور بڑے ظاہر ہے اس میں فیکٹس بھی تھے، اس میں اشعار کا بھی خوبصورت ترین ایک پورا ایک جھرمٹ تھا. تو بہت ایز آلویز بہت ویری ویل آرٹیکولیٹڈ سر. بٹ میں بریک کی طرف بڑھتی ہوں، واپس آتی ہوں. کچھ اس کو نٹ کرتے ہیں. لیٹس نٹ دا انٹائر آئیڈیا ٹوگیدر کہ اب اگلا قدم کیا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. لاسٹ آخری راؤنڈ لگاتے ہیں، تمام تر چیزوں کو تھوڑا سا جوڑنے کی کوشش، جیسے میں نے عرض کیا تھا بریک سے پہلے بھی. طارق فضل صاحب ایلوکوینٹ اسپیکر ہیں، احمد اویس صاحب لائک بیرسٹر گوہر. کل بیرسٹر گوہر ہمارے ساتھ پروگرام میں تھے. انہوں نے اس خصوصی موقع پہ آپ سے ایک خصوصی التجا بھی کی ہے اور ایک ڈیمانڈ بھی ڈال دی ہے آپ کی طرف. آپ اس کو چلیں ڈیمانڈ کہیں، ورنہ پی ٹی آئی والے کہیں گے کہ بھائی ہم تو ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ہم اس وقت، ہم نے چونکہ ساتھ دیا، آپ لوگ مان رہے ہیں، تو ہم لوگ اس وقت آپ سے بھی کچھ تقاضے کرتے ہیں. سنیے گا کیا ڈیمانڈ. دشمن کے ساتھ ہمارا سیز فائر ہو گیا، تو اس لیے آپس میں بھی سیز فائر ہونا چاہیے، بہت خوب، حالات بہتر ہونے چاہیے، آپس میں بھی ایز اے ٹیم ہونا چاہیے. خان صاحب اتنی بڑی پارٹی کے بڑے لیڈر ہے، تو اس کو کب تک جیل میں رکھنا ہے؟ تو یہ سختیاں بھی ختم ہونے چاہیے، خان صاحب کی رہائی ہونے چاہیے. جی طارق صاحب آپ نے سنا، سیز فائر سے انہوں نے تشبیہ دی. انہوں نے یہاں سیز فائر کا بھی کہا، میں نے تو خیر مقدم کیا، لیکن ساتھ انہوں نے شرط بھی عائد کر دی. آپ نے سن لی کہ سیز فائر ہوگا یہاں، تو کیسے ہونا. ہم سیز فائر آپس میں بھی پاکستان کے سیاسی حوالے سے بھی ہم کر چکے ہیں. کیسے کر چکے ہیں میں اس پہ بات کروں گا، لیکن احمد اویس صاحب نے جو گفتگو کی، اگر میں اس کے بارے میں بات نہ کروں تو یہ زیادتی ہوگی. دیکھیں ان کے اندر آپ کو نا ایک سچا اور کھرا پاکستانی نظر آیا ہے.
ہر حوالے سے وزیر ماشاءاللہ بہت سینئر قانوندان ہیں اور انہوں نے بڑے خوبصورت الفاظ میں ہر پاکستانی کے جذبات کی ترجمانی کی ہے اور انہوں نے افواج کا پیشہ ورانہ جو مہارت تھی اس کا ذکر کیا, جذبے کا ذکر کیا, انہوں نے انڈیا کو کیا غلط فہمی تھی اس کا ذکر کیا. اور یہ احمد عبید صاحب کے حوالے سے میں ان کی تعریف اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ پاکستان نے جب انڈیا پہ میزائل داغے, اور ہم نے کوئی خوشی نہیں کہ ہم نے کوئی میزائل داغے, ہم نے تو اپنے دفاع میں یہ کام کیا ہے. کارا صاحب نے بالکل صحیح بات کی ہے, ہمیں کسی بھی ملک کے اوپر جارحیت کرنے کا تو کوئی شوق ہے نہیں. ہم نے اپنے دفاع کا حق استعمال کیا اور اس کے بعد انڈیا نے گھٹنے ٹیکے. جس دن یہ میزائل داغے گئے اس سے ایک دن پہلے میں اور احمد عبید صاحب ایک پروگرام میں تھے, اور یہ اتنے, میں اس جذبے کا ذکر کروں گا کہ یہ اتنے جذباتی تھے کہ ابھی فوراً اسی وقت پاکستان کو رسپانس کرنا چاہیے. جس دن ڈرون اڑ رہے تھے, اور ڈرون تو بنیادی طور پہ ہماری وہ جو ڈیفنس انسٹالیشنز ہیں ان کی جاسوسی کرنے آئے تھے, ہم نے انہیں نان کنونشنل طریقے سے گرایا اور وہ جاسوسی میں بھی کامیاب نہیں ہوئے اور ان کی چال وہ جو ہے وہ گڑبڑ ہو گئی. لیکن ویسے اس دن بھی بہت غصے میں تھے کہ جناب ابھی حملہ ہونا چاہیے انڈیا پہ اور ابھی منہ توڑ جواب دینا بالکل. یہ پوری پی ٹی آئی تقریباً آپ کو پتہ ہے کہ تقاضا کر رہی تھی حکومت سے, جو کہ بنیادی طور پہ ہر پاکستانی کے جذبات تھے اس دن, اور اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان سرخرو ہوا. اب جو آپ نے بات کی نا سیز فائر کی, دیکھیں سیز فائر تو ہماری طرف سے سیاسی سیز فائر کی بات آپ کر رہی ہیں, اور بیرسٹر غور صاحب جو ہیں وہ بھی بڑے قابل احترام ہیں. انہوں نے جو بات کی, یہ تو پرائم منسٹر جس دن اسمبلی میں آئے تھے اسی دن انہوں نے سیز فائر کا اعلان کیا تھا. انہوں نے کہا میں اپنے چیمبر میں بیٹھوں گا, میں یہاں بیٹھی ہوئی ہر جماعت کے لیے بالکل حاضر ہوں, اور پی ٹی آئی کا نام لیا انہوں نے کہ آپ آئیں بیٹھیں میرے ساتھ بیٹھیں, میں ہر طرح کی بات کرنے کے لیے تیار ہوں, اور اسی بات چیت کے ذریعے آگے راستے نکالیں گے ایک دوسرے کے ساتھ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم سب سیاسی پارٹیاں, پولیٹیکل لیڈرشپ اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں نا. ہر ایک کا کام کرنے کا طریقہ اپنا ہو سکتا ہے, سوچ اپنی ہو سکتی ہے, ہر سیاسی جماعت کا منشور اپنا ہو سکتا ہے, لیکن آپ نے دیکھا کہ عملی طور پہ آپس میں سیاسی اختلافات شدید ہونے کے باوجود جب ملک کو ضرورت پڑی تو سارے اکٹھے ہو گئے. رننگ آؤٹ آف ٹائم, اور ظاہر ہے جو یہ جذبہ ہے ناظرین, میں بڑی ایک کانفیڈنس سے اتنی بات ایک عرض کر سکتی ہوں, ایک پری ایمپٹ ایک معمولی اپنی اسیسمنٹ میں آپ کے سامنے یہ رکھ سکتی ہوں کہ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ دس ہیز ٹو گو اے لانگ وے. اب یہ جو پاکستان میں بھی یہ جو یکجہتی کا سماں ہے یہ آسانی سے ٹوٹے گا نہیں. تھینک یو فار واچنگ. اللہ